आसफा अलबरक के अकब से आगे आ गई। इसने हकारत और गुस्से से बूढ़े से कहा, आगे आओ और मुझे कत्ल कर दो। मैं तुम पर लानत बेचती हूँ। मैं अपनी मर्जी से यहाँ आई हूँ। चारों मुसल्लह आदमी इनके गिर्द खड़े थे। बर्छी वाले ने बर्छी आहिस्ता आहिस्ता आसफा की तरफ की और इसकी नोक इसके पहलू से लगा कर कहा, मरने से पहले बर्छी की नोक देख लो, लेकिन तुमसे पहले ये शख्स तड़प तड़प कर सामने मरेगा जिसकी खातर तुम यहाँ आई हो। आसफा ने झपट्टा मारकर बर्छी छीन ली और झटका देकर उससे छीनी। आसफा अलबरक से अलग हो गई और ललकार कर कहा, आओ आगे आओ, मैं देखती हूँ तुम मुझसे पहले इस आदमी को किस तरह कत्ल करते हो। अलबरक खंजर आगे किए इसके सामने आ गया। लड़की ने बर्छी से इस पर वार किया जिससे इसने बर्छी छीनी थी। वो आदमी पीछे को भागा। इसके साथियों ने अलबरक पर हमला करने की बजाय सिर्फ पैंतरे बदले। वो अलबरक को आसानी के साथ कत्ल कर सकते थे, मगर वो बढ़कर हमला नहीं कर रहे थे। आसफा की ललकार गरज रही थी। वो बढ़कर वार करती थी, मगर वार खाली जाता था। अलबरक ने एक आदमी पर खंजर से हमला किया तो वो दोनों इसके पीछे आए। आसफा एक ही जिस्त में इसके पीछे हो गई। उसके हाथ में लंबी बर्छी थी जो तलवार का मुकाबला कर सकती थी। खंजर तलवार के मुकाबले में कुछ भी नहीं था। बूढ़ा एक तरफ खड़ा अपने आदमियों को ललकार रहा था। थोड़ी सी देर उन्होंने अलबरक और आसफा पर हमले किए। आसफा उन पर टूट टूट पड़ती थी। अलबरक वार बचाता था और खंजर से वार करने की कोशिश करता था, मगर अजीब अमर यह था कि लड़की के हमलों के बावजूद कोई ज़ख्मी नहीं हुआ। बूढ़े के आदमियों ने भी तेग जनी के जौहर दिखाए, मगर अलबरक और आसफा को खराश तक न आई। इतने में बूढ़े ने कहा, रुक जाओ, और लड़ाई बंद हो गई। मैं ऐसी बेवफा लड़की को घर में नहीं रखना चाहता। बूढ़े ने कहा, मुझे मालूम नहीं था कि ये इतनी दलेर और बहादुर है। अगर मैं इसे ज़बरदस्ती ले भी गया तो ये मुझे कत्ल कर देगी। मैं तुम्हें इसकी पूरी कीमत दूंगा। अलबरक ने कहा, कहो तुमने उसे कितने में ख़रीदा था? बूढ़ा हाथ बढ़ाकर आगे बढ़ा और अलबरक से हाथ मिलाकर बोला, मेरे पास दौलत की कमी नहीं, मैं ये लड़की तुम्हें बख्श देता हूँ। इसे तुम्हारे साथ इतनी मोहब्बत है कि तुम्हारी खातर इतने सारे आदमियों का मुकाबला आ गई है। मैं इससे इसलिए भी तुम्हारे हवाले करता हूँ कि ये जंगजू नस्ल की लड़की है। मैं ताजर और सौदागर हूँ। ये किसी तुम जैसे जंगजू के घर में ही अच्छी लगेगी। तीसरी वजह यह है कि तुम सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की हुकूमत के हाकिम हो। मैं सुल्तान का वफादार और मुरीद हूँ। मैं तुम्हें नाराज़ नहीं करना चाहता। जाओ, मैंने इसे तलाक दी और इसे तुम पर हलाल कर दिया। चलो दोस्तों, इन्हें अकेला छोड़ दो। वो मशलें उठाकर चले गए। अलबरक की हैरत की इंतहा ये थी कि इसके पांव तले ज़मीन हिलने लगी। इसे यकीन नहीं आ रहा था। वो इसे बूढ़े का फ़रेब समझ रहा था। इसे ये ख़तरा नज़र आ रहा था कि ये लोग रास्ते में घात लगाकर इन दोनों को कत्ल कर देंगे। आसफा के हाथ में बर्छी थी, वो अलबरक ने ले ली और कुछ देर बाद खंडर से निकले। वो दाएं बाएं और पीछे देखते देखते तेज़ चलने लगी। ज़रा सी आहट सुनाई देती तो वो चूक कर रुक जाते। हर तरफ अंधेरे में देखने की कोशिश करते और आहिस्ता आहिस्ता चल पड़ते। शहर में दाखिल हुए तो उनकी जान में जान आई। आसफा ने रुक कर बाजू अलबरक के गले में डाल दिए और पूछा, आपको मुझ पर एतमाद है या नहीं? अलबरक ने इसे सीने से लगा लिया। इस पर जज्बात का इतना गलबा था कि कुछ बोल ना सका। लड़की ने इसे बेदाम खरीद लिया था। इसे तो अब ये पता चला था कि लड़की ऐसी दीवानगी से चाहती है और कितनी बहादुर है। दरअसल वो लड़की के हुस्न पर मर मिटा था। उसकी बीवी इसकी हम उम्र थी। आसफा को देखकर इसने महसूस किया कि वो बीवी इसके काम की नहीं रही। उस दौर में जब औरत फ़रोख्त होती थी, घर में बीवी की कोई हैसियत नहीं थी। बैक वक्त 4 बीवियां तो खामद अपना हक समझता था, लेकिन जो पैसे वाले थे वो 2-4 खूबसूरत लड़कियां बगैर निकाह के रख लेते थे। मुसलमान उमरा को औरत ने ही तबाह कर दिया था। इनके यहाँ ये भी रिवाज था कि एक आदमी की बीवियां खामद की खुशनुदी के लिए ढूंढ ढूंढ कर खूबसूरत लड़कियाँ खामद को बतौर तोहफ़ा पेश करती हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं और कौन क्या है चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें। अलबरक जब आसफा को साथ लिए घर में दाखिल हुआ तो सब सोए हुए थे। सुबह इसकी बीवी ने अपने खामद की पलंग पर इतनी हसीन लड़की देखी तो इसे ज़रा बराबर भी महसूस न हुआ कि इसका सुहाग उजड़ गया है, बल्कि वो खुश हुई कि इसके इतने अच्छे खामद को इतनी खूबसूरत लड़की मिल गई है। इसके पास आ जाने से वो कुछ फ़राइज़ से सबकदोश हो गई थी। अलबरक की हैसियत ऐसी थी कि वो ऐसी एक और बीवी या दाश्ता रख सकता था। सलाहुद्दीन अयूबी मुसलमानों को औरत को मुसलमानों से आज़ाद करना चाहता था। वो एक खामद एक बीवी का हुक्म नाफज करना चाहता था, मगर अभी वो हर रोज़ उस अमीर और वज़ीर को दुश्मन बनाने से डर रहा था जिसने कई लड़कियों को घरों में रखा हुआ था। औरत के ख़रीदार यही लोग थे। उन्हीं की दौलत से औरत खुली मंडी में नीलाम होती थी। अगवा की वारदातें होती थीं, कत्ल और खून खराबे होते थे, और उमरा और हाकमों की जन परस्ती का ही नतीजा था कि ईसाइयों और यहूदियों ने लड़कियों की वसालत से सल्तनत इस्लामिया की जड़ों में जहर भर दिया था। इसके अलावा सुल्तान अयूबी को ये एहसास भी परेशान किए रखता था कि यही औरत मर्दों के दोष बदोश कुफ़ार के ख़िलाफ़ लड़ कर आई थी।
مگر اب یہ عورت جو جہاد میں مرد کے لیے آدھی قوت تھی، مرد کی تفریح اور عیاشی کا ذریعہ بن گئی۔ اس سے صرف یہ نہیں ہوا کہ قوم کی آدھی جنگی قوت ختم ہو گئی، بلکہ عورت ایک ایسا نشہ بن گئی ہے جس نے قوم کی مردانگی کو بیکار کر دیا ہے۔ سلطان ایوبی عورت کی عظمت بحال کرنا چاہتا تھا۔ اس نے ایک منصوبہ تیار کر رکھا تھا جس کے تحت وہ غیر شادی شدہ لڑکیوں کو باقاعدہ فوج میں بھرتی کرنا چاہتا تھا۔ اس کے تحت حرم بھی خالی کرنے تھے، مگر ایسے حکام وہ اسی صورت میں نافذ کر سکتا تھا کہ سلطنت کی خلافت یا امارات اس کے ہاتھ میں آ جائے۔ یہ مہم بڑی دشوار تھی۔ اس کے دشمنوں میں اپنوں کی تعداد زیادہ تھی۔ وہ جانتا تھا کہ قوم میں ایمان فروشوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ اسے یہ معلوم نہیں ہوا تھا کہ اس کا ایک متعمد خاص اور حکومت کے رازوں کا رکھوالا خادم الدین البرک بھی ایک نوجوان حسینہ کو گھر لے آیا ہے، اور یہ لڑکی اس کے اعصاب پر ایسی بری طرح چھا گئی ہے کہ اب وہ فرائض سلطنت سے بے پرواہ ہو سکتا ہے۔ فوجی میلے میں مصر کے لوگ سلطان ایوبی کی فوجی طاقت سے مرعوب نہیں ہوئے، بلکہ اسے اسلامی اور مصری فوج سمجھ کر اس سے متاثر ہوئے۔ سلطان ایوبی تقریریں کرنے والا حاکم نہیں تھا، لیکن اس دن اس نے بڑے اجتماع سے اس نے خطاب کرنا ضروری سمجھا۔ اس نے کہا کہ یہ فوج قوم کی عصمت کی محافظ اور اسلام کی پاسباں ہے۔ اس نے صلیبیوں کے عزائم تفصیل سے بیان کیے اور مصریوں کو بتایا کہ عرب میں مسلمان امراء اور حاکموں کی طائش پرستی کی وجہ سے صلیبیوں نے وہاں مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ وہ قافلوں کو لوٹ لیتے ہیں، مسلمان لڑکیوں کو اغوا کر کے بے آبرو کرتے ہیں، پھر انہیں بیچ ڈالتے ہیں۔ سلطان ایوبی نے لوگوں کے قومی جذبہ سے آگاہ کر کے انہیں کہا کہ وہ فوج میں بھرتی ہو کر اپنی بیٹیوں کی عصمت اور اسلام کی عظمت کی پاسبانی کریں۔ سلطان کی تقریر میں جوش تھا اور ایسا تاثر کہ تماشائیوں کے دلوں پر ہلچل مچ گئی، اور اسی روز جوان آدمی فوج میں بھرتی ہونے لگے۔ 10 روز تک بھرتی ہونے والوں کی تعداد 6000 ہو گئی۔ اس میں کم و بیش 1500 نوجوان اپنے اونٹ ساتھ لائے تھے اور 1000 کے قریب گھوڑے اور خچروں سمیت آئے تھے۔ سلطان نے انہیں جان ماروں کا معاوضہ فوری طور پر ادا کر دیا اور فوج نے ان کی ٹریننگ شروع کر دی۔ میلے کے 3 ماہ بعد سلطان کی فوج میں 3 جرائم کی رفتار بڑھنے لگی: چوری، جوا بازی اور رات کی غیر حاضری۔ یہ جرائم اس سے پہلے بھی ہوا کرتے تھے، لیکن نہ ہونے کے برابر تھے۔ فوجی میلے کے بعد یہ وبا کی صورت اختیار کرنے لگے۔ ان تینوں کی بنیاد جوا بازی تھی۔ چوری کی وارداتیں اسی تک محدود تھیں کہ سپاہی کی کوئی ذاتی چیز چرا کر بازار میں بیچ ڈالتا تھا، مگر ایک رات فوج کے 3 گھوڑے غائب ہو گئے۔ سواروں اور سپاہیوں کی تعداد پوری تھی، کوئی بھی غیر حاضر نہیں تھا۔ اگر اس نقصان کو نظر انداز کر دیا جاتا تو اگلی بار 10 گھوڑے چوری ہو جاتے۔ اعلیٰ حکام تک رپورٹ پہنچی۔ انہوں نے فوجیوں کو تنبیہ کی کہ سزا سے ڈرایا، خدا سے ڈرایا، مگر یہ تینوں جرائم بڑھتے گئے۔ ایک رات ایک سپاہی پکڑا گیا۔ وہ کہیں سے کیمپ میں آ رہا تھا۔ اس سے پہلے رات کو غیر حاضر ہونے والے سپاہی چوری چھپے سنتریوں سے بچ کر نکل جاتے اور بچتے بچاتے آ جاتے تھے، لیکن یہ سپاہی لڑکھڑاتا آ رہا تھا۔ سنتری نے اسے دیکھ لیا اور پکارا۔ سپاہی رک گیا اور گر پڑا۔ سنتری نے دیکھا کہ یہ خون میں نہایا ہوا تھا۔ اسے اٹھا کر اپنے عہدیدار کے پاس لے گیا، اس کی مرہم پٹی کی، مگر وہ زندہ نہ رہ سکا۔ مرنے سے پہلے اس نے بتایا کہ وہ اپنے ایک ساتھی سپاہی کو قتل کر کے آیا ہے اور اس کی لاش کیمپ سے نصف کوس دور ایک خیمے میں پڑی ہے۔ اس کے بیان کے مطابق وہاں 3 خیمے تھے۔ وہ لوگ خانہ بدوش تھے۔ ان کے پاس خوبصورت عورتیں تھیں۔ وہ ان عورتوں کی نمائش فوجیوں میں کرتے تھے۔ رات کو سپاہی وہاں تک پہنچ جاتے تھے۔ وہ دوسروں کو بتاتے تو وہ بھی چلے جاتے۔ وہ خانہ بدوش صرف عصمت فروش نہیں تھے، ان کی ہر عورت اپنے فوجی گاہک کو یہ تاثر دیتی تھی کہ وہ اس پر فدا ہے اور اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ بعد کی تحقیقات سے پتہ چلا کہ انہوں نے سپاہیوں میں رقابت پیدا کر دی تھی۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ یہ 2 سپاہی خانہ بدوشوں کے خیمے میں لڑ پڑے، ایک مارا گیا اور دوسرا زخمی ہو کر آ گیا اور بیان دے کر مر گیا۔ دوسرے سپاہی کی لاش لانے کے لیے آدمی روانہ کر دیے گئے۔ ان کے ساتھ ایک کماندار بھی تھا۔ مرنے والے سپاہی نے راستہ اور جگہ بتا دی تھی۔ وہاں گئے تو دیکھا کہ سپاہی کی لاش پڑی ہے، خیمے نہیں ہیں۔ وہاں کے نشان بتا رہے تھے کہ یہاں سے خیمے اکھاڑے گئے ہیں۔ رات کے وقت ان کی تلاش ممکن نہیں تھی۔ سپاہی کی لاش اٹھا لائے۔ اس حادثے کی رپورٹ سلطان ایوبی کو دی گئی اور یہ بھی بتایا گیا کہ فوج میں جرائم بڑھ گئے ہیں اور 3 گھوڑے بھی چوری ہو چکے ہیں۔ سلطان نے علی بن سفیان کو بلا کر کہا کہ وہ سپاہیوں کے بیس میں اپنے سراغرساں فوج میں شامل کر کے معلوم کرے کہ یہ جرائم کیوں بڑھ گئے ہیں۔ سلطان نے اس سلسلے میں البرک کو بھی حکم دیا کہ کیوں اس کا جواب شہر کے اندر موجود تھا۔ جہاں تک علی بن سفیان کے سراغرسانوں کی رسائی کا محال تھا، یہ ایک بہت بڑا قلعہ نما مکان تھا۔ مصریوں ایک کنبہ نہیں بلکہ پورا خاندان اس میں رہتا تھا، اور مکان اور مکینوں کو شہر میں عزت حاصل تھی کیونکہ یہاں خیرات بہت تقسیم ہوتی تھی۔
ناداروں کو یہاں سے مالی مدد ملتی تھی۔ فوجی میلے میں اس خاندانوں نے سلطان ایوبی کو اشرفیوں کی 2 تھیلیاں فوج کے لیے پیش کی تھیں۔ یہ سوداگر خاندان تھا۔ مصر میں سلطان ایوبی کے آنے سے پہلے یہ مکان سوڈانی فوج کے بڑے رتبے والوں اور انتظامیہ کے حاکموں کی مہمان گاہ بنا رہا۔ سوڈانیوں کو سلطان ایوبی نے آ کر ختم کر دیا تو اس خاندان کی وفاداریاں حکومت کے ساتھ رہیں اور یہ سلطان ایوبی کا وفادار ہو گیا۔ دوستو، اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور کون کے ہے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ آپ کو مزید انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔